बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे प्यारे ट्रेडर्स और जो गोल्ड में इन्वेस्ट करते हैं। मेरे चैनल का आप लोगों के लिए कुछ फ़ायदा होता है या नहीं, वो तो आप कमेंट में लिखते ही हैं। आज मैंने एक कमेंट पढ़ा, उसमें था कि 2,17,000 रुपये उन्होंने लिया हुआ है, तो वो बेचें या ना बेचें, क्या करें। उन्होंने बड़ा रिक्वेस्ट की, तो मैं उसको शामिल करता हूँ अपने उसमें। उसके जवाब में ज़रूर उनको जवाब मिल जाएगा मेरी तमाम वीडियो देखने के बाद। अच्छा, बात ये है कि वीडियोस जो है वो 3 हिस्सों पे मुश्तमिल है, इसलिए थोड़ी सी लंबी हो जाती है। इसके लिए आप मुकम्मल अगर देखेंगे तो वो देखें, आपके लिए ही फ़ायदेमंद है। मैं वीडियो आपके लिए बनाता हूँ, ख़ुद भी ट्रेडिंग करता हूँ और गोल्ड में इन्वेस्टमेंट भी करता हूँ। और इसके अलावा जो कुछ मैं सोचता हूँ वो आप लोगों के लिए बना देता हूँ। तो गोल्ड का जो पिछले हफ्ते जो ट्रेंड रहा, जिस तरह वो चली, वो आप पहले मैं बात कर लूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो कि पिछले हफ्ते क्या हुआ और अगले हफ्ते क्या होने जा रहा है। पीर वाले दिन जो पिछला पीर था, वो सुबह के टाइम में, मैं अपनी वीडियोस के हिसाब से बता रहा हूँ, जिस टाइम पर मैं वीडियो अपलोड करता था उसकी बात कर रहा हूँ कि 1984 पर थी इंटरनेशनल मार्केट में, और पाकिस्तान में 2,18,000 रुपये थी। उस वक्त बड़ा शोर था कि ऊपर जाएगी और काफ़ी चांस नज़र भी आ रहा था, क्योंकि जंग जो थी वो ज़रा ज़ोर पे थी। शाम को 1986 ये 1992 तक भी गई थी, तो 1986 पर आ गई और 2,18,200 हो गया रेट। मंगल को सुबह के टाइम 1972 थी और शाम को 8:30 बजे 2,16,000 सुबह को 9 बजे 11 बजे 2,16,500 रुपये जो रेट था पीस का। फिर शाम को 1966 हो गई और 2,15,160 हो गया, यानी कि मंगल का जो फ़र्क आया वो तकरीबन 3,000 रुपये के करीब नीचे गिरी मार्केट। बुध वाले दिन 1968 पे मार्केट आ गई और 15,300 पे सुबह के टाइम था। शाम को 1964 पे थी, $4 नीचे गिरी और पाकिस्तान में 2,14,830 था, तकरीबन 300 रुपये गोल्ड गिरा। शाम को जुमेरात को 1949 थी सुबह के टाइम और 2,14,500 रेट था, और 1948 शाम को थी 2,13,500 था, और ये तकरीबन 1,300 नीचे गिरी थी मार्केट। लेकिन बुध की रात और जुमेरात की सुबह के दरमियान इसका रेट जो था वो ज़्यादा नहीं गिरा था। जुमे को 1957 थी, 2,14,200 था, और शाम को 1946 हो गई और 2,13,800 था। जुमेरात की रात और जुमे की सुबह में ये तकरीबन 1,000 का फ़र्क आ गया था, यानी 1,000 मार्केट बढ़ गई थी। हफ्ते को जो रेट यानी कि क्लोजिंग हुई है जुमे को, तो हफ्ते को 1937 पे था रेट और 2,13,000 पे इसकी सेलिंग हो रही थी। यानी पूरे हफ्ते के दौरान ये तकरीबन 5,200 रुपये नीचे गिरा है, जबकि मार्केट में इसकी जो कीमत कम हुई है, जो इंटरनेशनल मार्केट में इन टर्म्स ऑफ डॉलर्स, वो हुई है तकरीबन 47 डॉलर इसमें ये कमी आई है। 47 डॉलर की वजह से आपका 5,000 कुछ गिरा है। अगर ये 47 ऊपर चली जाए और डॉलर भी मज़ीद ऊपर चला जाए तो ये आपका फिर 2,18,000 तक आ सकता है। तो मेरे भाई को कुछ ना कुछ आंसर्स मिलना शुरू हो गया होगा। तो ये मेरा फ़र्ज़ है कि मैं कोशिश करूं कि जिन्होंने सही तरीके से कोई सवाल पूछा है और वो मेरी नज़र से गुज़र भी गया है, तो अक्सर मैं कमेंट नहीं पढ़ा करता, तो फिर उनको ज़रूर जवाब दूं। अच्छा, बात ये है कि आगे क्या होगा। तो गोल्ड पर तो भाई मुझे लग रहा है कि टैक्स लगेगा, क्योंकि मैंने कल परसों ये खबर सुनी थी कि IMF की डिमांड है कि आप अपने टैक्स नेट को बढ़ाएं। देखिए, टैक्स नेट को बढ़ाना पाकिस्तान के लिए
پاکستانی گورنمنٹ کے لیے بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ جب تک گورنمنٹ کی آمدنی نہیں بڑھے گی ہم کب تک قرضے لیتے رہیں گے. قرضے بھی ایک وقت تک ہی ہوتے ہیں. آپ اپنے اثاثے بھی بیچ رہے ہیں، بلکہ بک بھی نہیں رہے ہیں یار کئی اثاثے تو پھر آپ کا کیا ہوگا؟ آپ کو تو قرضہ بھی کوئی نہیں دے گا. تو لہٰذا آپ کو آنا پڑے گا عوام کو نچوڑنے کے لیے. تو عوام کو نچوڑنے کے لیے میں نے یہ بھی سنا کہ تمام قسم کے شاپ کیپرز پہ بھی ٹیکس لگایا جائے. اب اس میں ایک کریانے والا بھی آ جاتا ہے، ایک دودھ والا بھی آ جاتا ہے، ایک گوشت والا بھی آ جاتا ہے، ایک سبزی والا بھی آ جاتا ہے. تو پھر سنیارے کیسے بچیں گے بھائی؟ تو میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ بہت جلد کوئی ایسی ضرور چیز ہوگی، ایسا لا بنے گا جس کے بعد ہم جو ہیں تو کوئی بھی دکاندار اور کوئی بھی گولڈ سیلر جو ہے وہ گولڈ سمتھ وہ بچ نہیں پائے گا. تو لہٰذا اس پر بھی ایک ٹیکس لگے گا جو کہ اس انڈسٹری کو بھی یعنی کہ اس بزنس کو بھی تباہ و برباد کرنے کی طرف چلا جائے گا. لوگ اس میں انویسٹمنٹ بھی کرنا کم کر دیں گے اور پھر یہ ایک علیحدہ ہی مطلب اس میں سے جو ریونیو آپ کا جنریٹ ہوتا ہے شاید اس سے بھی ہمیں ہاتھ دھونا پڑ جائے. بہرحال ٹیکس نیٹ میں لانا تو گورنمنٹ کی ضرورت بھی ہے اور ہمارا فرض بھی ہے کہ ہم اگر کسی بھی بزنس سے تعلق رکھتے ہیں تو گورنمنٹ کو ٹیکس دیں. لیکن اس سے گولڈ پر کیا اثر پڑے گا؟ گولڈ سر جو اس کی انویسٹمنٹس ہیں وہ پھر رک جائیں گی اور بڑا ہی مشکل مرحلہ آ جائے گا. یہ ویسے اس وقت ہمیں بات کرنی چاہیے جب ایسا ہو جائے، لیکن ایسا ہونے کا کبھی کبھی امکان موجود ہے. اچھا، اب گولڈ کو کن چیزوں کی وجہ سے کم ہو رہا ہے اس پر بات کرتے ہیں اور پھر اگلے ہفتے کی بات کر لیتے ہیں کہ گولڈ کم اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ دیکھیں جو امریکن اکانومی ہے اٹ از گوئنگ ٹو بی بیٹر، یہ تھوڑی سی بہتر ہونا شروع ہوئی ہے. آپ کا ڈی ڈالرائزیشن کا جو ایک نعرہ تھا، سلوگن تھا، وہ تھوڑا سا دم بھی توڑ رہا ہے. ڈالر جو ہے وہ سب سے اسٹرانگ جو کیا کہیں گے کہ کرنسی ہے اس وقت دنیا میں مانی جانے والی، جس میں تمام قسم کے ٹریڈز ہو سکتے ہوتے ہیں. اور گولڈ کا تو لازمی یعنی کہ ہولڈ ہے امریکن گولڈ آئل پر امریکن مارکیٹ کا. وہاں پہ اگر کوئی چیز تبدیل ہوتی ہے تو پھر اس کے اثرات اس مارکیٹ پہ بھی پڑتے ہیں اور پھر جو مارکیٹ ہے وہ اپنا ریئیکشن دیتی ہے. گولڈ یا تو نیچے چلا جاتا ہے یا اوپر چلا جاتا ہے. تو امریکن اکانومی جو ہے وہ تھوڑی سی اسٹرانگ ہو رہی ہے تو گولڈ کے نیچے آنے کے امکانات موجود ہیں. انفلیشن ریٹ بھی ان کے کنٹرول میں آ چکا ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ اس کے بعد تو پھر یقیناً گولڈ میں کچھ کمی سی آئے گی. اور انویسٹرز جو ہیں وہ اس وقت ویسے بھی ادھر کرسمس کا دور ہوتا ہے، یعنی نومبر دسمبر جو ہے وہ تقریباً سرگرمیاں کچھ کم ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور اس وجہ سے بھی کچھ مارکیٹ پہ اثرات ہوتے ہیں. پاکستان میں جو گولڈ کا ریٹ ہے وہ اس کی جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ آپ کا جو مارکیٹ ہے، آپ کی جو اسٹاک مارکیٹ ہے اٹ از پرفارمنگ ویری ویل. تو یہ بہت اچھا کام کر رہی ہے، اس کو انکریز ہو رہا ہے، لوگوں کو پیسہ مل رہا ہے، لوگوں کو منافع مل رہا ہے. تو کیوں نہ ٹریڈرز اس طرف جائیں؟ اس وجہ سے بھی ایک چیز آ رہی ہے. تو گولڈ نیچے گرنے کا امکان بہرحال اگلے ہفتے موجود ہے. آپ بھائی یہ دیکھیے کہ اگر آپ کو جو منافع اتنا لاس آپ بیئریبل ہے تو بالکل آپ اور ضرورت بھی ہے. اگر آپ کو کوئی بڑی خاص ضرورت ہے، کوئی ایمرجنسی ہے تو پھر بیچ دیجیے، ورنہ اسے ہولڈ کر لیجیے. آگے آنے والے وقتوں میں کیا پتہ کیا ہو جائے اور اس میں آپ کا گولڈ بہرحال 2 لاکھ سے نیچے جانے کا امکانات بہت کم ہیں اور اس کو ہولڈ کرنا میری نگاہ میں اتنے بڑے نقصان پر بیچنے کے بجائے آپ ہولڈ کر لیں. ویسے زیادہ بڑا نقصان نہیں ہے، 4,000 روپے کا ہی ہے فی تولہ، تو بیچ دیں، ٹھیک ہے، نیچے سے پھر لے لیجیے گا اگر آپ چاہیں تو، ادروائز آپ کی مرضی ہے. اچھا خیر، اب ہم آتے ہیں ٹریڈنگ پر. تو ٹریڈنگ کے متعلق تو میں نے صبح بھی بنانی ہے اور صبح بنائی بھی تھی. اس کے تمام چیزیں میں صرف اتنی سی بات کرنا چاہتا ہوں کہ میرے چینل کو دیکھنے والا ایسا بندہ جو کہ ٹریڈنگ کو بالکل نہیں جانتا وہ
وہ इंशाल्लाह इस अपनी ट्रेडिंग में कामयाब भी होगा और उसको मुनाफा भी मिलेगा। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और नए आने वालों को मैं खुश आमदीद कहता हूँ, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। सब्सक्राइब भी किया करें और इसको शेयर भी किया करें और ज़रूर कमेंट किया करें। हो सकता है कि आपका कमेंट जो है वो मुझे किसी अच्छे जो जवाब है वो मैं आपको दे सकूं जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद हो। इसी के साथ इजाज़त चाहता हूं। अपने घर वालों का बेइंतहा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।